السلام علیکم ویورز، ویلکم ٹو مائی یوٹیوب چینل رحمان ڈیکور۔ ویورز، آپ لوگوں کو میں چینل پر خوش آمدید کہتی ہوں۔ اور آج کی جو ویڈیو، اس ویڈیو میں بیڈ روم ڈیکورنگ کے حوالے سے آپ کے لیے انفارمیشن ہے، کس طرح کا ہم بیڈ روم کو ڈیکور کروائیں، کس طرح کا کلر کمبینیشن یوز کریں، تو ان شاء اللہ آپ لوگوں کو ویڈیو دیکھنے کو ملے گی۔ تو ان شاء اللہ ویڈیو کو واچ کرتے رہیے گا، چینل کو سبسکرائب کیجیے گا۔ ان شاء اللہ اگلی ویڈیو ملیں گے۔ اللہ حافظ۔